रुपए की बेहतर होती कदर और इसकी पाकिस्तानी मईशत पर क्या असरात होंगे, इस बारे में बात करने के लिए अब हमें ज्वाइन किया है खाकान नजीब साहब ने, जो माहिर माशियात हैं और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में बतौर मुशीर खिदमत अंजाम दे चुके हैं। और हमारे साथ हैं पेशावर यूनिवर्सिटी में शोबा मुआशियात की प्रोफेसर फरजाना शौकत साहिबा। नजीब साहब, आपसे मैं शुरू करना चाहता हूँ। डॉलर के मुकाबले में रुपए की बढ़ती कदर का असर आज स्टॉक मार्केट में भी देखा गया है, जहां 400 पॉइंट्स की बेहतरी आई है। सवाल यह है कि क्या डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए की बढ़ती कदर सस्टेनेबल है? आतिफ साहब, पहले तो हमें ये समझना है कि हो क्या रहा है पिछले 3-4 हफ्ते से। पाकिस्तान में दो किस्म की मार्केट्स हैं, एक इंटरबैंक मार्केट जो हमारी ऑफिशियल मार्केट है, और एक हमारी मार्केट है ओपन मार्केट जिसको एक्सचेंज कंपनीज रन करती हैं। अब एक तीसरी मार्केट जो कि एक इललिजिटिमेट इलीगल मार्केट क्रिएट हुई थी, जिसकी वजह से बहुत सी रेमिटेंसेस और बहुत सी एक्सपोर्ट रिसीट्स जो हैं वो बाहर बिक रही थी, उसको ख़त्म किया गया है, उसको कर्ब किया गया है, स्मगलिंग को कर्ब किया गया है ओवर अक्रॉस द बॉर्डर। प्लस आप जो होर्डिंग ऑफ डॉलर्स, विच मीन्स कि जो डॉलर स्टोर ऑफ वैल्यू बना हुआ था, उस सेंटिमेंट को ख़त्म किया गया। सो ऑल इन ऑल आई थिंक इट्स अ पॉजिटिव स्टेप, इट्स द राइट स्टेप, इट्स एन एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन। रिट ऑफ द स्टेट एग्जर्ट की गई है, और ये रिट ऑफ द स्टेट ही शो करती है कि पाकिस्तान में अभी भी कुछ इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो काम करते हैं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, स्टैब्लिशमेंट है, सब ने अपना काम ठीक किया है। अब इसको अगर आप चाहते हैं कि तकवीत मिले, कि ये चलता रहे, तो आपको अपनी लिक्विडिटी इंप्रूव करनी है इंटरबैंक में। इसका मतलब है जो पाकिस्तान ने डेट्स लेने हैं इस साल 24 अरब डॉलर के करीब के, 6 अरब डॉलर हमें करंट अकाउंट को फाइनेंस करने के चाहिए। वी मस्ट इंश्योर कि ये फ्लोज आ रहे हों। वी मस्ट इंश्योर कि जो बाहर हुंडी और हवाला का काम है वो कुछ कम हुआ है, उसको कर्ब करते रहें। वी मस्ट इंश्योर कि जो पाकिस्तानी 10 मिलियन बाहर हैं पाकिस्तान से, उनको कन्विंस किया जाए कि वो अपनी रेमिटेंसेस जो हैं वो ऑफिशियल चैनल से भेजें, और इंश्योर करें कि वो बैंकिंग चैनल से पाकिस्तान आ रही हों और बीच में कहीं डाइवर्ट होकर वहीं ना रह रही हों, बिकॉज दैट हर्ट्स। पाकिस्तान का आज भी रेमिटेंस पोटेंशियल इज मच हायर देन ये जो 2 अरब की रेमिटेंस जुलाई अगस्त में पाकिस्तान आई है। और अगर यही सिर्फ हो जाता है तो पाकिस्तान का जो एक्सटर्नल का चैलेंज है वो बड़ा, जिसे कहेंगे बड़ी हद तक कंफर्टेबल पोजीशन में आ जाएगा। फिर ऑफ कोर्स हमें काम करना है अपनी एक्सपोर्ट्स पे, हमें काम करना है इन्वेस्टमेंट लाने पे। हम अब पाकिस्तान को पिच करना चाहते हैं बियॉन्ड द बेगिंग बोल ऑफ IMF एंड वर्ल्ड बैंक, beyond the begging bowl of asking our GCC and countries in China कि हम सिर्फ उनसे डिपॉजिट्स मांगते हैं, उनसे इन्वेस्टमेंट मांगना चाहते हैं। CPEC 2 जो है वो करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे माइंस एंड मिनरल्स का एक बहुत बड़ा बलूचिस्तान का पोटेंशियल, दिस गोज फॉर नॉट ओनली द कंट्रीज बट ऑल्सो द प्राइवेट एंटरप्रेन्योर, जो कि अमेरिका में भी है, जो कि लंदन में भी है, जो कि फ्रांस में भी है, और जो कि GCC कंट्रीज और चाइना में भी है, और उन ममालिक में भी, क्योंकि पाकिस्तान में एक कॉर्पोरेट फार्मिंग का, सो एग्रीकल्चर इज द अदर वन। ये हम, और मैं तो बहुत क्लियर हूँ, हम नहीं चाहते कि आप पाकिस्तान में रियल एस्टेट खरीदें। आप यकीन करें कि रियल एस्टेट खरीदने से ना आपको फ़ायदा होता है और ना ही ये कोई ट्रेडेबल गुड है। हम चाहते हैं कि आप पाकिस्तान में पैदावारी सलाहियत में जूती बनाइए, पाकिस्तान की वीट को बढ़ाइए, पाकिस्तान के माइंस एंड मिनरल्स में इन्वेस्ट कीजिए। जो चीज़ें जो आपने अभी जो कुछ कहा, ये एब्सोल्युटली वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान को चाहिए और एब्सोल्युटली यही होना चाहिए। लेकिन उसके लिए जिस स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, जिस किस्म के स्ट्रक्चर की ज़रूरत है पाकिस्तान में, गवर्नमेंटल स्ट्रक्चर की जिस किस्म की ज़रूरत है, वो लैक कर रही है, इनस्टेबिलिटी है। मईशतदान एस्टैब्लिशमेंट पर उंगलियां उठाते हैं कि वो उन्हें काम नहीं करने देती। एस्टैब्लिशमेंट कहती है मईशतदानों ने मुल्क सियासतदानों ने मुल्क डबो दिया है। तो जब तक ये स्टेबिलिटी नहीं आएगी तब तक बाहर की दुनिया क्यों एतबार करे कि उसका पैसा पाकिस्तान में महफूज रहेगा? आज कानून कुछ है, कल कुछ और हो सकता है। Atif, that's a very good question. Let me answer it this way. पाकिस्तान ने आज तक $1 पे भी डिफॉल्ट नहीं किया जो पाकिस्तान ने अपनी कमिटमेंट्स पूरी करनी थी। 1, पाकिस्तान के मसाइल इतने बड़े नहीं हैं जो दुनिया में पोर्ट्रे हो रहे हैं। पाकिस्तान अगर थोड़ी सी भी अपनी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंस को संभाल ले तो एक्सटर्नल संभल जाएगा। ये बात आपकी ठीक है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान की एक बहुत बड़ा जुज रही है, वो आज से नहीं है। 1947 से लेके आज तक उस तरह की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो आप डेमोक्रेसीज ऑफ द वेस्ट की बात करते हैं वो नहीं है पाकिस्तान। ये बात दुरुस्त है, पर बहुत से ऐसे ममालिक हैं। साउथ कोरिया ने जनरल पाक के अंडर जब तरक्की की थी तो जनरल पाक ने बुला के अपनी जो इंडस्ट्रीज थी उनको कहा था कि ईदर एक्सपोर्ट और आई विल टेक यू ओवर।
سو یہ بات درست ہے، پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ میں بیکاز ہم ایک ایسے جیو پالیٹکس میں ہیں اس کا بہت بڑا رول رہا ہے. آئی تھنک ویئر وی اسٹینڈ ان پاکستان آئی ایم کوائٹ کلیئر آن ون تھنگ، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سپورٹ کرنا چاہتی ہے، پالیٹیشنس کو لیڈ کر رہے ہیں، بٹ پالیٹیشنس کو ہی اب لانے ہیں اپنی وہ پروگرامز جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اینڈ دے آر کوائٹ سمپل. سو آپ کہہ رہے ہیں کہ پالیسی میکنگ میں اور انیشیٹو میں سیاست دانوں کو پہل کرنی ہوگی، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس میں سپورٹ بھی دے گی. کیا یہ اتنا ہم قابو پا لیا ہے ہم نے ڈالر کے فلو پر کہ ہم دوبارہ سے وہ امپورٹس الاؤ کر سکتے ہیں جو ہماری ایکسپورٹس کے لیے ضروری ہیں اور معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو؟ تو ایک تو یہ بات آپ کی درست ہے، ہمیں اسٹیٹ بینک کے ریزرو پہ ہمیشہ نظر رکھنی چاہیے. پاکستان نے جب آئی ایم ایف کے ساتھ بھی پروگرام اپنا کیا تو اس میں بھی دیکھی تو انہوں نے کہا کہ جو ایکسٹرنل فائنینسنگ ہے اس کا جو رسک ہے پاکستان وہ آن دی ہائر سائڈ ہے. میں اس سے اگری کرتا ہوں. پاکستان کو اب انشور کرنا ہے کہ جو ڈیٹ انفلوز پاکستان نے لینے ہیں وہ کون کون سے ہیں. ہمارے ملٹی لیٹرل فائنینسنگ ہے یعنی کہ ورلڈ بینک اور اے ڈی بی کی، ہماری بائی لیٹرل فائنینسنگ ہے، ہمارے $9 ارب کے جنیوا کے پلیجز ہیں، ہماری کمرشل فائنینسنگ ہے 3 سے 5 ارب ڈالر کی. یہ سب پلیجز جو ہیں ہمیں کمپلیٹ کرنے ہیں، اور جو $24 ارب کی ڈیٹ ری پیمنٹ اور مارک اپ کی ری پیمنٹ ہے اس کے لیے انفلوز لانے ہیں. تاکہ یہ انفلوز آئیں گے تو آپ کے اسٹیٹ بینک کے ذخائر کو بھی تقویت ملے گی. پلس یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کا جو انفلوز ہیں وہ آپ کی امپورٹ آف اسینشیل آئٹمس جس میں مشینری ہے، جس میں فارماسیوٹیکل ہے، جس میں انرجی ہے، ان کو سپورٹ کر سکے. نان اسینشیل کو چھوڑ دیں، وہ 15% ہے، پر یہ 85% کو سپورٹ کر سکیں ریمیٹنسز پلس ایکسپورٹس. سو یہ کہ لانگ ٹرم کے لیے تقویت کو بہتر کرنا ہے، اور ان دا شارٹ رن جو ریمیٹنسز ہیں ان کو واپس لانا ہے. یہ بھی ایک ہارڈ ٹاسک ہے جو ہمارے پہ ہے اب آنے والے دنوں میں. بالکل، اور ریمیٹنسز پہ ہی میں چاہتا ہوں کہ ہم مزید بھی بات کریں جو کہ ایک بڑا چیلنج ہے. ریمیٹنسز گریں، کم ہوئیں، اب جبکہ اوپن مارکیٹ میں حوالہ ہنڈی کے ہینڈلرز کے خلاف کریک ڈاؤن کر لیا گیا ہے، بلکہ 2 کمپنیوں پریمیئر اور سہارا ایکسچینج کے لائسنسز بھی کینسل کیے گئے ہیں. تو کیا اس سے اور بینک اور اوپن مارکیٹ کا جو ریٹ ہے وہ قریب آنے سے اب ہمیں یہ توقع کرنی چاہیے کہ ریمیٹنسز اتنی بڑھ سکیں گی کہ پاکستان کا جو انفلو ہے اس میں امپروومنٹ آئے گی؟ So Atif, I was on the table in the Ministry of Finance جب ہم نے 2008-9 میں پاکستان میں ایک پاکستان ریمیٹنس انیشیٹو لانچ کیا. اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کی جو بینکس ہیں ان کو انسینٹیوائز کیا جائے کہ وہ جا کر ان جو ریمیٹنسز ہیں جب لائیں تو جو ریمیٹنس بھیجنے والا ہے اس کو کوئی کاسٹ نہ کرے. اس کے بعد ایکسچینج کمپنیز جو ہیں انہوں نے بھی کوشش کی. ہم $13 ارب سے اس زمانے میں پاکستان کی ریمیٹنس آج کھینچ کے 25 سے 30 ارب کے درمیان لے آئے ہیں. پاکستان کا جو آف مارکیٹ ہے، جو انٹر بینک کے باہر یہ سارا کام ہوتا ہے، میرے خیال میں ہر ماہ اس میں ایک خاطر خواہ ریمیٹنس آتی ہے. اگر ریٹ باہر کا 330 ہوگا اور انٹر بینک کا ریٹ 300 ہوگا تو obviously I will be tempted کہ میں وہ پیسے جو ہیں انفارمل چینل سے بھیجوں، اور وہی حوالہ ہنڈی میں باہر رہ جاتے ہیں اور پاکستان نہیں آتے. اب چونکہ وہ ریٹ کو کرو کر دیا گیا ہے، اور آئی تھنک سیکنڈ فیز میں ہمیں حوالہ ہنڈی کے خلاف اب جا رہے ہیں، اس پہ مقدمات درج ہوں گے، اس کو کرو کیا جائے گا. اب ریٹ یہ ہے کہ آج پاکستان کا اوپن مارکیٹ ریٹ از ان اے سینس لوور دین دی انٹر بینک ریٹ. سو obviously کوئی اوپن مارکیٹ میں نہیں جانا چاہے گا. اوپن مارکیٹ سے پیسے انٹر بینک میں آ رہے ہیں، اس سے لیکوڈیٹی امپروو کر رہی ہے. پاکستان کی $2 ارب کی ریمیٹنس لگی تھی پچھلے ماہ. آپ حیران ہوں گے کہ اپریل 2022 میں یہ ریمیٹنس جو تھی $3 ارب کی تھی. So that is the minimum potential Pakistan has. I want to see Pakistan's remittances with all these actions. PRI میں ہم نے 80 ارب روپیہ رکھا ہوا ہے ٹو انسینٹیوائز کہ وہ پیسے بھی دیے جائیں. میں سمجھتا ہوں اس سے آگے جانا چاہیے. ہمیں ایسا اور ریمیٹنس میں لوگوں کے پاس جا کر ان کو کمفرٹ دے کر کارپوریٹ سیکٹر کے تھرو پیسے واپس لانے چاہیے. اور یہ جو کام ہے جو آف مارکیٹ ہوتا ہے اس کو کرب کرنا چاہیے.
اگر ہم یہ کام شروع کر دیں اور یہ کمفرٹ لوگوں کو دے دیں, بیکاز آئی کین انڈرسٹینڈ کہ ہر کوئی جو ہے وہ بیٹھا کمپیوٹر پہ یہ کام نہیں کر سکتا, میں سمجھتا ہوں یہ بات, جو اور ورکرز ہیں جن کی $100 کی ریمیٹنس آ رہی ہے یا $200 کی, پاکستان کی چھوٹی ریمیٹنس کا اماؤنٹ بہت ہے, یہ سارا کام اگر بلڈ کریں, میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ریمیٹنسز کین گو بیونڈ $3 billion a month, cross $36 billion a year. پاکستان چینل کو بہت بڑی تکلیف دیں گے. رائٹ, جی شاہد صاحب ہمارے پاس صرف 1 منٹ رہ گیا. خاقان صاحب, فی الحال تو یہ کریک ڈاؤن کا کام فوج انجام دے رہی ہے کہ اسمگلرز اور لانڈررز کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں, لیکن اس معاملے کا مستقل اور دیرپا حل کیا ہے؟ بلیک یا گرے مارکیٹ نہ بنے, لوگ ڈالر کا ذخیرہ نہ کر پائیں, آرٹیفیشل شارٹیج نہ پیدا ہو سکے, ملک سے باہر ڈالر اسمگل نہ ہو, دیرپا حل کیا ہے؟ ایکسلنٹ کویشچن. سو دیکھیں, اس کا دیرپا حل تو یہ ہے کہ ہمیں انسٹیٹیوشنل میکنزمز ٹھیک کرنے ہیں. اسٹیٹ بینک ریگولیٹر ہے ان چیزوں کا, اس کو کریک ڈاؤن یا ایڈمنسٹریٹو میجرز لینے ہیں, ان کو ہی لینے چاہیے. ایکسچینج کمپنیز پہ ہمیں اپنی ایکسچینج کمپنیز کو کوپریٹائز کر کے ان کا اب کیپٹل بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں ہنڈی اور حوالہ پہ سخت سزائیں دینی چاہیے اور اس کو اللیگل اللیسٹ کاروبار ڈکلیئر کرنا چاہیے اور یہ لوگوں تک پہنچنی چاہیے بات. پر اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے, جو سول کی بھی ہیں اور جو ملٹری کی بھی ہیں, تاکہ وہ اس چیز کو کنٹینیو کر سکیں. پر آخر میں تو اصل بات یہ ہے کہ ملک کی پیداواری صلاحیت کو ٹھیک کرنا ہے, پاکستان کے اسٹرکچرل مسائل حل کرنے ہیں, تاکہ پاکستان دنیا کو کچھ بیچنے کے قابل ہو اور وہ صرف دھاگا اور کپڑا نہ ہو, اس سے بڑھ کے کوئی ویلیو ایڈڈ آئٹمز ہوں, تاکہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ 25-28 ارب سے بڑھ کے $40 ارب تک جائیں. خاقان صاحب بہت شکریہ. یہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, آپ نے ہمیں وقت دیا. فرزانہ صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ.